بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، اسٹرالوجر علی زنجانی پہ خوش آمدید۔ دو امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس لے کر آج آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں۔ سب سے پہلی اناؤنسمنٹ یہ ہے، 1 فروری 2020 کو اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ بہت سارے لوگ مجھے کالز کر رہے ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں، دوسرے شہروں میں رہنے والے یا دنیا سے، پوری دنیا سے کالز آ رہی ہیں اور پوچھ رہے ہیں کہ جی ہم کیسے اس کا حصہ بن سکتے ہیں۔ تو میں آپ لوگ کی آگاہی کے لیے یہ بتاتا چلوں کہ آن لائن سیشن کا بھی ہم لوگوں نے ارینج کیا ہوا ہے کہ آپ کہیں پہ بھی ہوں گے آپ کو اس کا لیکچر آ جائے گا، اور ہر شخص کے ساتھ 1-to-1 میرا انٹریکشن ہوگا، کانورسیشن ہوگی، گفتگو کریں گے، اور علم نجوم کے حوالے سے جو بھی دشواریاں، مشکلات، سوالات ہیں آپ کے، ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ 6 ماہ کا یہ کورس ہے، ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی، ایوری سیٹرڈے شام 5 بجے سے لے کر 7 بجے تک آپ اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ 28 جنوری تک آپ انرول ہو سکتے ہیں، 28 جنوری کے بعد آپ لوگ کا ایڈمیشن نہیں لیا جائے گا۔ اسکرین پہ اس وقت جو نمبر ہے اس پہ کال کر کے انفارمیشن لیجئے۔ دوسری امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ 1 مارچ 2020 کو میں موجود ہوں گا سیالکوٹ میں۔ سیالکوٹ میں آپ اگر میرے ساتھ پرسنل اپوائنٹمنٹ چاہتے ہیں، ملاقات کرنا چاہتے ہیں، ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، تو علم نجوم کی روشنی میں آپ کے مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوشش ضرور کریں گے۔ اسکرین پہ اس وقت جو نمبر دیکھ رہے ہیں اس پہ آپ دن کے اوقات میں 10 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک کال کر کے انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔